अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम क्रॉस चेक के साथ मैं हूं वजीहा अब्दुल कादिर। और नाज़रीन, आज हम बात करने वाले हैं पाकिस्तान की सूरत हाल पर और पाकिस्तान से बाहर के चल रहा है उस पर भी थोड़ी बात करेंगे, लेकिन आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान के अंदर बेसिकली चल क्या रहा है। उसकी जो अपनी खुद की जगह जगह पार्टीज़ बनी हुई हैं, उन पार्टीज़ का पाकिस्तान को लेकर क्या मौक़िफ़ है, वो क्या चाहते हैं, आया वो चाहते हैं कि पाकिस्तान में अमन बरकरार रहे या फिर वो अमन को उजाड़ना चाहते हैं, ये आज हम इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एनालिस्ट एसएम नदीम साहब, हमारे साथ मौजूद हैं। प्रोग्राम में उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है? अल्लाह करम, आप सुनाइए। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा नदीम साहब, मैं आपसे ये बात करना चाहूँगी, जैसे कि आपको पता है कि सबसे अभी जो हॉट टॉपिक चल रहा है वो अफ़गानिस्तान का मामला चल रहा है। आज अफ़गानिस्तान में बेसिकली अमरीकी फ़ौज का जो है वो इनखला हो चुका है। रात 12 बजे से पहले उनका एक आखिरी फ़ौजी जिसकी फुटेज जो है वो वायरल हो चुकी है, वो भी जा चुका है। आपको नहीं लगता कि 20 साल में अमेरिका ने बहुत कुछ इन्वेस्ट किया था अफ़गानिस्तान में, आने वाली नस्लों को वो सब कुछ भुगतना पड़ेगा? ज़ाहिर है वेपन्स उन्होंने लिए होंगे और जंग के लिए बहुत सी तैयारियां की होंगी, सब इन्वेस्ट किया और अब सब धरा का धरा रह गया। आने वाली जो उनकी जनरेशन है उसको ये सब कुछ भुगतना पड़ेगा। देखें, एक मुल्क होता था जिसको USSR कहते थे, सोवियत यूनियन, ठीक है, और उसका निशान था रीच, ठीक है, उससे लोग डरते थे और इतना बड़ा मुल्क था, उतना बड़ा मुल्क दुनिया में कोई नहीं था, ठीक है। और वो अफ़गानिस्तान में जब उसने हमला किया तो उसके बाद अफ़गानिस्तान से जब वो निकला तो ये जो आपने बात की कि ये इतना पैसा लगा और इतना जो वहाँ छोड़ के आया और इतना जो ख़र्चा हो गया, उस ख़र्चे की वजह से इतना इकनॉमिकल क्रंच आया कि USSR मॉस्को में उसका कैपिटल था, वहाँ से वो अपनी जितनी जो स्टेट्स थी, रियासतें थी जो उसका सोवियत यूनियन का हिस्सा थी, उनको पैसा नहीं पहुँचा सका, ऑक्सीजन नहीं पहुँचा सका, जिस तरह आप ये समझें, तो उन्होंने आज़ादी का ऐलान कर दिया। तो ये इकनॉमिकल क्रंच था जो सबब बना था USSR के ब्रेकअप का, क्योंकि वो उन स्टेट्स को पैसा ही नहीं दे पा रहे थे, ठीक है। तो उन्होंने कहा हम खुद चलाएंगे, उनको मौका मिला स्टेट्स को, और वो उन्होंने एक के बाद एक आज़ादी का ऐलान करते गए। ऐसा नहीं हुआ कि कहीं से फ़ौजी आई, कनाडा की, अमेरिका की, फ़्रांस की, इंग्लैंड की, और उन्होंने आके जो उनको आज़ाद कराया, ऐसा कहीं भी नहीं। सेम सिचुएशन यहाँ हुई है। अमेरिका को बहुत बड़ी डिफीट हो चुकी है, और ये आज से नहीं। जनरल असलम बेग जो हमारे एक्स आर्मी चीफ हैं, वो आज से 15 साल पहले से, यानी आफ्टर 5 इयर्स के ऑक्यूपेशन के बाद से वही बता रहे हैं कि अमेरिका को शिकस्त शुरू हो चुकी है। और 5 साल बाद ही 9/11 के जब इन्होंने अटैक किया था, उसके 5 साल बाद ही अमेरिका का कंट्रोल सिर्फ 2-3 मेन सूबों और शहरों में रह गया था। अदरवाइज 60 to 65% कंट्रोल वाज विद द तालिबान। अब तो खैर आपने देखा कि इसीलिए अभी भी यही था, और कैपिटल 2-4 जगहों पे सिर्फ इनका कंट्रोल था, गवर्नमेंट का या अमेरिका का। अभी जब ये गए हैं, आप सोचें कि ट्रिलियंस ऑफ डॉलर इन्होंने स्पेंड किए, 20 साल रहे अमेरिकन फ़ौजी यहाँ पे रहे। अमेरिकन फ़ौजी का पानी भी बाहर से जहाज़ के ज़रिए आता था, ठीक है, उसका खाना, उसका पीना, उसकी हर चीज़ बाहर से इम्पोर्ट होती थी वहाँ अफ़गानिस्तान के अंदर। तो बिलियंस ऑफ डॉलर्स उन्होंने लगाए। उन्होंने सोचा कि हम अपने आसपास एक किला बना लें मकामी लोगों की फ़ौज का, वही लड़ें आपस में, वही मरें, हम बच जाएं। उन्होंने तकरीबन कोई $85 बिलियन 3.5 लाख फ़ौज बनाई, उनकी तनख्वाहें दी, उनकी ट्रेनिंगें कराई, उनको वेपन दिया, उनको सारी टेक्नोलॉजी दी, उनको एयरक्राफ्ट्स दिए। तो $85 बिलियन आप सोचें पाकिस्तान के पास आ जाएं तो पाकिस्तान दुनिया का नंबर 1 क्या इकोनॉमी पहुंचेगी हमारी, ठीक है। ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स अमेरिका ने लगा दिए। वो ट्रिलियंस ऑफ डॉलर का हिसाब अमेरिका अब देगा जैसे सोवियत यूनियन ने दिया था। आप देखें अमेरिका, एज़ पर अमेरिकन स्टेटमेंट डिफेंस मिनिस्टर की, कि जी हमारे 2,500 बंदे वहाँ पे हलाक हुए, मिलिट्री है, लाखों बंदा उनका इंजर्ड हुआ है। जो लाखों बंदा इंजर्ड हुआ है, किसी की टांग नहीं है, किसी का हाथ नहीं है, उन सब ने बायोनिक हैंड्स और बायोनिक लेग्स लगवाई हैं, ठीक है, जो मिलियंस ऑफ डॉलर्स की लगती हैं वहाँ भी, ठीक है, उनकी कॉस्ट बहुत। तो ये जो आप समझते हैं, जो हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ जो लाखों लोग ले रहे हैं, उसमें इनके बिलियंस ऑफ डॉलर्स अगले 20-25 साल तक वो अलग चलते रहेंगे जब तक वो लोग ज़िंदा हैं।
اس کے علاوہ جو یہ ٹریلینس آف ڈالرز لے کے جو امریکہ نے یہاں اسپینڈ کیا ہے، اور خود امریکہ اس وقت 300 ٹریلین ڈالرز کا ڈیبٹ میں ہے، یعنی قرض دار ہے، ٹھیک ہے، بلین بھی نہیں، ٹریلینز کی بات، ہاں 200 ٹریلین ڈالر کا تو صرف چائنا سے قرضہ لیا ہوا ہے اس نے، تو اس وقت انڈر ڈیبٹ ہے، یہ کسی ٹائم پر بھی یہ لاوا پھٹ سکتا ہے، اور یہ اس کے اندر جو 52 ریاستیں ہیں آپ دیکھیں گی کہ ایک وقت اگر آیا اگر یہ اکنامیکل کرنچ بڑھا، ٹھیک ہے، ابھی بھی وہاں بہت زیادہ ایتھنک کلیشز آپ دیکھتے ہیں، بلیک اینڈ وائٹس کا چل رہا ہے، ایون امریکن پریزیڈنٹ تک وہ ایک کو فیور کرتا ہے بلیک وائٹس کو، ایک امریکن پریزیڈنٹ بلیکس کو فیور کرتا ہے، تو یہ چیز کسی اب اس وقت اگر اکنامیکل کرنچ آ گیا امریکہ میں کسی وقت اور یہ نہیں سنبھال سکے تو یو ول سی کہ سیم سیکوینس آف ایکشن ہوگا جیسے سوویت یونین کے ساتھ ہوا تھا امریکہ بالکل. اور امریکہ اب آپ کو ایک اور چیز بتا دوں, اس وڈرا کے بعد امریکہ از نو مور اے سپر پاور ناؤ. بالکل ایسے ہی ہے, ٹھیک ہے, صحیح ہے. آپ اس کے ایئر کرافٹ کیریئرس تو دیکھ سکتی ہیں ڈزنس, ٹھیک ہے, 12 سے اوپر ہیں, چائنا کے پاس 2 ہیں, لیکن یہ جو ہائپر سونک میزائلس آج آگے ہیں نیوکلیر ہیڈ کے ساتھ, یہ ایئر کرافٹ کیریئرس کو سیکنڈس کے اندر سمندر کے نیچے بٹھا سکتے ہیں. تو اب وہ کہنا ہے کہ یہ سپر پاور, امریکہ از نو مور سپر پاور, ٹھیک ہے, کچھ عرصے چلے گا جو نام ہے, بٹ آپ ٹیمپریری نہیں سنیں گے ہم اس کا نام, پھر بعد اب ختم ہو جائے گا نام. اتنے پیسے انہوں نے یہاں خرچ کر دیے ہیں, ان کی عوام ان سے متنفر ہو چکی ہے, ان کی عوام ان سے جواب مانگ رہی ہے. آنے والی نسل یہ بھگتے گی نا, جو ٹریلینز میں انہوں نے اتنا قرضہ لیا ہوا ہے. ڈیفینیٹلی وہ پیسہ اگر امریکہ نے امریکہ پہ لگایا ہوتا, آج امریکہ کہاں, آج امریکہ میں کوئی بندہ غریب نہیں ہوتا. وہاں غربت کا بہت زیادہ عالم ہے, خاص طور پہ بلیک کمیونٹی بہت زیادہ ڈپرائیوڈ ہے. امیگرینٹس جو وہاں پہ رہ رہے ہیں وہ بہت زیادہ لو لیول کیٹیگریز میں رہ رہے ہیں. تو بہت مشکلات ہیں امریکہ کے لیے, اور یہ بڑھتی جائیں گی. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ فیوچر میں مجھے لگ رہا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ اسٹیبل نہیں رہ سکے گا, اسٹیبل نہیں ہوگا, بریک اپ ہو جائے گا اس کا. یہ تو ہم نے بات کری دوسرے ممالک کی, لیکن اگر ہم بات کرتے ہیں اپنے ممالک کی تو اس پہ ذرا ایک غور کرتے ہیں کہ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف جو ہے وہ کراچی تشریف لے کر آئے تھے, اور انہوں نے آتے ہی جو ہے وہ پی ٹی آئی پہ تنقید کی تھی کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ کراچی کو نظر انداز کر رہا ہے. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ نون لیگ نے بھی تو حکومت کی تھی, انہوں نے کون سا کراچی پہ 4 چاند لگا دیے تھے, بڑا پیسہ انویسٹ کیا تھا, سارا پیسہ تو پنجاب پہ لگایا تھا. کیا کہتے ہیں آپ اس بارے میں؟ دیکھیے, کراچی کی ایک اتفاق سے تھوڑی سی انفارچونیٹ یا بدقسمتی کہوں گا کہ جو بھی رولنگ کلاس اس وقت آ رہی ہے اس کا تعلق کہیں سے بھی کراچی سے نہیں ہے, چاہے وہ پروونشل رولنگ کلاس ہو چاہے وہ فیڈرل رولنگ کلاس ہو, ٹھیک ہے. اسی طرح سے پروونس کے اندر تو آپ دیکھ رہی ہیں کہ 13 سال سے سندھ حکومت کر رہا ہے, وہی ہے, ٹھیک ہے, اور سندھ کی حکومت ہے. سندھ کا کوئی تعلق نہیں ہے, جتنے بھی ان کی گورنمنٹ ہے, ان کے منسٹرز ہیں, ان کی بیوروکریسی ہے, اس کا تعلق کراچی سے کوئی نہیں ہے. دے آر لیسٹ بادرڈ, موسٹ آف دیم وہ یہاں پہ فارنرس ہیں جو ایک طرح سے باہر سے آئے ہوئے ہیں, اور دے آر سرونگ ہیئر, اور وہ یہاں سے پیسہ لے جا کے واپس اپنے علاقوں میں جاتے ہیں یا ریٹائر ہو جاتے ہیں تو وہاں جاتے ہیں. تو انفارچونیٹلی اس لیے نواز لیگ نے بھی کوئی اس کے اوپر, نواز لیگ کا جو فیوریٹ سٹی تھا یا پروونس تھا وہ پنجاب تھا, اور آپ کو پتہ ہوگا نواز شریف کا سٹارٹ بھی اسی طرح سے ہوا تھا کہ جاگ پنجابی جاگ تیری پگنو لگ گیا داغ, تھنگس لائک دیٹ. اب اس کو وہ ہائڈ کر لیں, جو بھی کر لیں, بٹ پنجاب کو انہوں نے فوکس کیا, پنجاب کو کافی انہوں نے اس میں لاہور کو زیادہ فوکس کیا, کیپٹل تھا, اسلام آباد کو کیا, ان کا برتھ پلیس تھا, ٹھیک ہے, کیپٹل بھی اتنا زیادہ فوکس نہیں تھا, ٹھیک ہے. تو یہ اتفاق سے ایسا ہوا, کچھ عرصے کے لیے پریزیڈنٹ پرویز مشرف تھے, وہ گورنمنٹ بھی فیڈرل تھی, ان کا کچھ فوکس رہا, جس کی وجہ سے آج آپ کو شہر میں کم از کم سانس لینے کو موقع مل جاتا ہے کہ سگنل فری کوریڈورس ہیں, ٹوٹی پھوٹی روڈیں ہیں, لیکن چلو کم از کم اس میں رکاوٹیں نہیں ہیں, ورنہ یہاں ٹریفک جیمز بہت زیادہ ہوتے ہیں, ابھی بھی ہیں. تو یہ اس زمانے میں کچھ انفراسٹرکچر بلڈ ہو گیا, کچھ ڈیمز بن گئے, تو پاکستان کراچی میں کچھ پانی کا بھی کچھ مسئلہ سالو ہو گیا. ادروائز تو اس وقت اتفاق ایسا ہے کہ نہ نواز لیگ کا فوکس تھا, نہ ہے, نہ عمران خان. آپ نے دیکھا کہ وہ 1100 ارب روپے کا پیکج دے کر گئے تھے. مجھے کسی نے پروگرام میں بلایا ہوا تھا, تو نیکسٹ ڈے ہی ان کا ان کے وزٹ کے نیکسٹ ڈے, تو میں نے اس وقت بھی یہ کہا تھا کہ اٹس این آئی واش. ان کے پاس نہ تو اتنا پیسہ ہے پاکٹ میں, نہ وہ دے سکتے ہیں, یہ سب آئی واش ہے, اور کچھ بھی نہیں ہوگا. ابھی تک آپ مجھے بتائیں, ابھی جو بجٹ ہے اس میں بھی انہوں نے کوئی پیسہ نہیں رکھا کراچی کے پیکج کے لیے. وہ پیکج تو ضرور ہے,
بٹ اس ڈبے کو آپ کھولیں تو اس میں کچھ بھی نہیں، خالی ڈبہ ہے وہ، خالی ڈبہ ہے. اور آپ کو نہیں لگتا کہ یہ جو جس خالی ڈبے کی آپ بات کریں پچھلے جو لوگ تھے وہ اس خالی ڈبے کو انہوں نے ہی خالی کیا ہے؟ اب آنے والی حکومت کو بہت ٹائم نہیں لگتا اس چیز کو سمجھنے میں جب آپ کے پاس خزانے میں کچھ ہوگا ہی نہیں موجود؟ نہیں لگتا آپ کو یہ؟ دیکھیں خزانہ تو ان کا اپنا گورنمنٹ آف پاکستان کا ہے وہ، لیکن اس کا جو ڈرین ہے وہ زیادہ تر ان کی اپنی جس جگہ ان کی پریورٹیز ہیں، جو ان کی بلو آئیڈ ایریاز ہیں اس کے اوپر فوکس کر رہے ہیں وہ. ٹھیک ہے، اسلام آباد ہو گیا، پنجاب ہو گیا، خیبر پختونخوا میں ان کی گورنمنٹ جن کو وہ امپورٹنٹ سمجھتے ہیں، ان کو وہ امپورٹنٹ، جہاں سے ان کو ووٹس بھی ملے ہیں زیادہ. کراچی سے دو ان کو اچھے ووٹس ملے. آپ دیکھیے عمران خان اپنی گورنمنٹ کے دوران کتنی دفعہ یہاں پہ آئے ہیں، یہاں پہ ٹھیک ہے، ہارڈلی میرے خیال میں دس واز دی تھرڈ ان کا وہ بھی ایک دن جو ابھی آئے تھے تھوڑے دن پہلے وہ بھی نیوی کے وہ جہاز کے اس سلسلے میں وہ آئے تھے. ٹھیک ہے، تو یہ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کا کتنا انٹرسٹ ہے. تو اس وقت بدقسمتی سے کراچی کو دیکھنے والا کوئی نہیں، اور یہ اس وقت تک چلے گا جب تک گورنمنٹ کے اندر کوئی ایسا بندہ نہیں آ جائے گا جس کا تعلق کم از کم کراچی سے ہو. ہاں پریزیڈنٹ آف پاکستان ہیں وہ بیٹھے ہوئے، لیکن وہ کچھ نہیں کر سکتے. اسد عمر صاحب ہیں، ڈیسیشن تو دیکھیں ٹیم کیپٹن کا ہے، ٹیم کیپٹن کا ہے، باقی جو ٹیم میں ہیں وہ ان کا کوئی رول نہیں ہے. ہاں ان کی جس وقت بیٹنگ ہو کسی جگہ پہ اور ان کے ہاتھ میں کچھ وہ تھوڑا بہت ادھر دے دیتے ہیں، کر لیتے ہیں، آگے شور شرابہ کر لیتے ہیں، مشورے بھی دیتے رہتے ہیں. بٹ ڈیسیشن دیکھیں کیپٹن کا ہوتا ہے کہ جی اوور کس نے کرانا ہے، بیٹنگ کس نے کرنی ہے. ٹھیک ہے، تم لوگ سائڈ لائن پہ بیٹھ جاؤ، اب انتظار کرو. تو یہ تھوڑا سا ایشو ہے پاکستان میں، یہ ایک بدقسمتی سے ایک چیز چل پڑی ہے، اور میں اس کو بہت برا سمجھتا ہوں کہ یہ ایک لسانی سی چیز چل پڑی ہے، اور یہ فیوریٹزم ہے اپنے ایریاز کا. کچھ نیچرل بھی ہوتا ہے لیکن ہمارے یہاں کچھ تھوڑا سا زیادہ ہو، نظام ہمارا تھوڑا درم بھرم ہے. بالکل. اسی پہ اگر ہم بات کرتے ہیں، ابھی آپ نے جیسے عمران خان صاحب کی بات کری، میں بات کروں گی کہ جیسے کہ 3 سالہ کارکردگی جو پی ٹی آئی کی رہی ہے ابھی وہ عوام کے سامنے جو ہے وہ پیش کیا انہوں نے. آپ کو لگتا ہے کہ عوام اس سے مطمئن ہے یا نہیں ہے؟ عوام اس وقت سوئی ہوئی ہے، میجورٹی عوام بہت زیادہ غربت کا شکار ہے. جو غربت کا شکار عوام ہے نا، تو وہ اس وقت بس کسی طرح سے اپنی ٹینشنوں کو بھلانے کے لیے ایک نشے کی سی کیفیت میں ہے. وہ کوئی چیز نہ سننا چاہتے ہیں. ان کا فوکس ہے کہ یار 2 روٹی کہیں سے مل جائے. ٹھیک ہے، پاوے ایدھی کی چھیپا والے ان کو کھلا دیں، پاوے جے ڈی سی والے کھلا دیں، یا کہیں سے ان کو مل جائے. عمران خان کا احساس پروگرام چل رہا ہے یا وہ فوڈ پروگرام چل رہا ہے، پتہ نہیں کیا کیا، تو لنگر کھانے سے ان کو کچھ مل جائے. بس ان کے 2 ٹائم کی ان کی روٹی کے چکر میں ان کو لگایا ہوا ہے. یہ سوئے ہوئے نہیں لگ رہے، مجھے لگ رہا ہے محنت کرنا نہیں چاہتے. نہیں ایسا نہیں ہے، محنت سب کر رہے ہیں. دیکھیے محنت کی بات نہیں ہوتی، جتنی محنت غریب طبقہ کرتا ہے نا وہ کوئی نہیں کر سکتا. ایک بچہ جو کسی سویپر کے گھر میں پیدا ہوگا، آپ اس سے کیا ایکسپیکٹ کرتی ہیں کہ کیا وہ کوئی آرمی افسر بنے گا، بیوروکریسی میں جائے گا؟ ناٹ پاسبل. لیکن ہاں اچھے جو معاشرے ہوتے ہیں ان میں کوئی بھی بچہ کہیں بھی پیدا ہو اس کے پاس ایکول چانسز ہوتے ہیں. ہمارے ایکول چانسز نہیں ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارا ملک اسی طرح سے یہ چل رہا ہے. تو جو غریب عوام ہے اس وقت وہ تو بالکل کہتی ہے کہ دفعہ کرو، ہم نے بڑی کوششیں کر لی. ٹھیک ہے، نہ ہم سندھ گورنمنٹ کو چینج کر سکے، نہ ہم وفاقی گورنمنٹ کو چینج کر سکے. نواز شریف کو اگر ہٹا بھی دیا 4 سیٹوں سے 2 سیٹوں سے زیادہ یہ اگر آ بھی گئے تو ابھی تک کہیں نہ کہیں تو باقی رہتے ہی ہیں. وہی لوگ ان کے پاس چلے گئے. آپ دیکھیں جو پہلے ان کے پاس تھے وہ اب ان کے پاس چلے گئے، جب دوسرے آئیں گے تو ان کے پاس چلے جائیں گے. لوگ سارے وہی ہیں، ٹیمیں اسی طرح سے ان کی چل رہی ہیں. اور میں تو کوئی چینج نہیں دیکھتا جب تک کہ یہ افغانستان کی طرح، جیسے افغانستان میں 34 صوبے ہیں، پاکستان میں بھی اتنے صوبے نہیں بن جائیں تاکہ گورننس کا جو ایریا ہو وہ شارٹ ہو اور وہ آسانی سے گورن کیا جا سکے. پھر لوکل گورنمنٹس ہوں. لوکل گورنمنٹ میں وہیں کے لوگ ہوتے ہیں، انہیں پتہ ہوتا ہے. اب اگر اس شہر کے لوگ بھی لوکل ہوتے جو اس کو گورن کر رہے ہیں، اس کو جتنے بھی لوگ گورن کر رہے ہیں، چاہے بیوروکریسی ہو چاہے سینٹرل گورنمنٹ ہو، وہ سب ایلینس ہیں، مطلب اب باہر سے ہیں، وہ اس ایریا کے لوکل نہیں ہیں. دے آر ناٹ دی نیٹو. ٹھیک ہے، اور اسی لیے آپ دیکھیں کہ شہر اس وقت ایک آٹو پہ چل رہا ہے، بس خود بخود چل رہا ہے کہ خدا کے سہارے چلا جا رہا ہے. ٹھیک ہے نا، نہ انجن کا کمال ہے، نہ ڈرائیور کا کمال ہے. سندھ حکومت تو دیکھتی نہیں ہے، وہ تو صرف اپنے اوپر فوکس رکھتی ہے کہ مجھے کیا کرنا ہے، مجھے کہاں سے پیسہ بھرنا ہے، وہ صرف یہ دیکھتی ہے. کراچی کو تو نظر انداز کر دیا. لیکن میرا بیسکلی آپ نے سوال مجھے بالکل شاید میں یہ پوچھ رہی ہوں کہ لوگ ابھی بھی خوش نہیں ہیں عمران خان کی حکومت سے یا خوش ہیں؟ دیکھیے عمران خان کی حکومت سے میں نے کہا نا کہ لوگ اس وقت جو آپ کا
پڑھا لکھا طبقہ ہے تھوڑا سا وہ خوش ہے, کیونکہ انہیں یہ نظر آ رہا ہے کہ گورنمنٹ کی ڈائریکشن صحیح ہے. عمران خان خود ایز اے انڈیویجول ایماندار آدمی ہے, نیک نیت آدمی ہے, کوشش کر رہا ہے, لیکن ظاہر ہے وہ کیسے کوشش کر سکتا ہے جبکہ یہاں پہ ٹرانسپورٹ والوں کا مافیا ہو, واٹر ٹینکر والوں کا مافیا ہو, کنسٹرکشن والوں کا, ہر چیز کا ایک مافیا ہے. یو کین ناٹ فائٹ ود دیم, ٹھیک ہے. تو آپ جب ان سے فائٹ نہیں کر سکتے تو ابھی وہ کوشش میں ہے کہ کسی طرح سے یہ میچ ڈرا ہو جائے. اس میچ میں تو وہ کچھ بھی کر کے نہیں دکھائیں گے. ہاں, اپنی نیت انہوں نے انٹینشن شو کر دی ہے. ہاں, کل کو وہ دوبارہ آتے ہیں اور کسی نئے فارمیٹ کے ساتھ آتے ہیں کہ T20 میچ کھیلو, یا اس میں نیا فارمیٹ یہ ہو سکتا ہے کہ پریزیڈنشیل فارم آف گورنمنٹ آ جائے جس میں انہیں الیکٹیبلز کا سہارا نہ لینا پڑے. ابھی وہ اگر غاری صاحب کو خوش نہیں کرتے تو وہ ناراض ہو جاتے ہیں, وہ نکلنے کے لیے بات کرتے ہیں. ادھر مونی سلائی کو اگر سیٹ نہیں دیتے ہیں تو وہ بھاگنے کی خوش ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں کرے تو کیا کریں, تو ان کو سیٹیں جب ان کو وزارتیں دیتے ہیں تو وہ اپنی بدماشی بھی کرتے ہیں سب لوگ جو بھی ہیں. تو پریزیڈنشیل فارم آف گورنمنٹ میں آپ عوام کے سامنے اکیلے کھڑے ہوتے ہیں, جیسے ٹرمپ تھا اور یہ بائیڈن تھا کہ جی ہمیں سلیکٹ کر لو, ہم اپنی گورنمنٹ میں اپنی مرضی سے بناؤں گا, میں جس کو چاہے دوں, مجھے الیکٹیبلز نہیں چاہیے. تب اس وقت تو دو چیزیں ہیں جو عمران خان کو فیوچر میں لا سکتی. تو پڑھا لکھا طبقہ ان کے ساتھ ہے, جو شعور رکھتا ہے, جو سمجھتا ہے, انہیں آئیڈیا ہے کہ یار یہ بندہ ٹھیک ہے, ڈائریکشن ٹھیک ہے, لیکن جو غریب عوام ہے وہ مہنگائی کا جو ان کنٹرول جو اس وقت ایک چین ریئیکشن چلا ہوا ہے, کووڈ بھی کی ویو بھی ہمارے ساتھ موجود ہے جو چل رہا ہے. دیکھیے کووڈ کا کوئی بھی ایفیکٹ نہیں ہے ہمارے ملک کے اوپر. نہیں, مجھے بتائیے کیا ایفیکٹ ہے؟ کوئی ایفیکٹ نہیں ہے الحمدللہ کووڈ کا ہمارے. نہ ہم نے اس طرح کے لاک ڈاؤنس کیے ہوئے ہیں تھوڑے عرصے کے لیے, اس میں ضرور ہوا ہے لوگوں پہ کہ جو دہاڑی والے لوگ تھے ان کو وہ بیچارے افیکٹ ہوئے ہیں, لیکن میجورٹی کا کوئی افیکٹ نہیں ہوا. آپ دہلی پھریں, آپ دیکھیں, جائیں مسجدوں میں جائیں, لو لیول ایریاز میں جائیں, یو ول فائنڈ کہ وہاں تو کرونا کا کسی کو پتہ ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو عمران خان ابھی بھی اسٹیبل چل رہے ہیں اور ڈرا کے لیے کوشش کر رہے ہیں. تو یہاں پر بھی بیلنس چل رہا ہے, کچھ آدھے ان کے فیور میں, آدھے فیور میں نہیں ہے. پڑھا لکھا طبقہ ان کے فیور میں ہے. تو پڑھا لکھا طبقہ جو فیور میں ہے اس میں پھر اسٹیبلشمنٹ بھی آ جاتی ہے, بیوروکریسی بھی آ جاتی ہے. انہوں نے ان کو سہارا دینے کی پوزیشن میں ہوتے ہیں. اب عمران خان کے پاس دوبارہ آنے کے لیے جو ہے وہ کوشش میں ہے کہ بال چینج کر لیں, وائٹ بال کر لیں ریڈ بال کے بجائے. وہ کس طرح سے کہ EVM الیکٹرانک ووٹنگ مشین. اب الیکٹرانک ووٹنگ مشین اگر آ جاتی ہے تو یہ آپ کہیں لکھ لیں کہ عمران خان دوبارہ آ جائیں گے. ٹھیک ہے, پریزیڈنشیل فارم آف گورنمنٹ کے لیے کوئی یہ کرا لیتے ہیں ریفرینڈم تو عمران خان آ جائیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ دو صورتیں ہیں. اگر تو یہ پارلیمانی یہ سسٹم, یہ جو نظام جو ہمارے ملک میں ناکام ہو چکا ہے, جو غریب آدمی کو کچھ نہیں دے رہا, لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں, مر رہے ہیں بھوک سے. عمران خان جتنا نیک نیت ہو, ایماندار ہو, اس کے باوجود ہی از انیبل ٹو ڈو اینی تھنگ. آپ کو پتہ ہے اس کے بعد بھی وہ کچھ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, تو جب تک یہ نظام پورا نہیں لپیٹا جائے گا اور دوسرا نظام آئے گا تب تک یہ اسی طرح سے چلتا رہے گا. اس کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے, ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ملتے ہیں آپ سے. Kaba Fusion is a pharmacist-owned, patient-focused team of professionals with over 30 years' experience providing intravenous medication to pediatric and adult patients in the comfort and safety of their own home. Founded by Dr. Sohail Masood, a pioneer in the home infusion industry and recipient of Ernst & Young's Entrepreneur of the Year Award, Kaba Fusion has 28 state-of-the-art compounding pharmacies across the country with service capabilities nationwide. Specializing in IVIG, SCIG, and acute therapies, our highly skilled infusion nurses are present throughout your treatment and our clinicians are on call 24 hours a day. Please visit us at kabafusion.com for more information. Arkansas Spine and Pain. We love being a part of the family that is our great state. Our mission is to help every family we can live pain-free lives so you can get back to taking hikes, walking the dog,
giving your kids and grandkids piggyback rides. Give us a call today at Arkansas Spine and Pain and get out of the cycle of agony you're in. You deserve to get your life back ASAP. कनाडा से पाकिस्तान अब भेजे पर्सनल आइटम्स, फर्नीचर, होम अप्लायंसेज, इलेक्ट्रॉनिक्स, जनरेटर्स और बहुत कुछ, वो भी निहायत मुनासिब रेट्स पर विद रॉयल कार्गो सर्विस। पाकिस्तान और आजाद कश्मीर में फ्री डिलीवरी ऑफर के साथ 200 केजी से ज्यादा ऑर्डर्स के लिए फ्री पिकअप फ्रॉम ऑल ओवर GTA। कम से कम 25 केजीज की डिलीवरी सिर्फ $4 पर केजी से। सो इस लो कॉस्ट डोर टू डोर डिलीवरी ऑफर से अभी फायदा उठाएं। कॉल करें रॉयल कार्गो सर्विस at 416-897-3311। अल्लाह ने इंसान के हाथ में सिर्फ नियत और कोशिश दी है, कामयाबी वो देता है। ब्रेक के बाद ही वापस आ गए। मैंने कहा था यहीं से कंटिन्यू करेंगे। हम बात करते हैं अब सिंध और वफाक की, कि जैसे अभी हमने इमरान खान की हुकूमत की बात करी, हम बात करते हैं कि सिंध और वफाक कैसे एक प्लेटफॉर्म पे आ सकते हैं। अगर मैं बात करूं कि मौजूदा सूरत हाल अगर हम देखें, कोविड की सिचुएशन चल रही है और एजुकेशन का अपना मामला चल रहा है कि जी खोलना है नहीं खोलना, अब तो खैर खुल चुके हैं। आपको नहीं लगता कि अगर सिंध और वफाक एक पेज पर आ जाए दोनों साथ में, तो मामला बहुत बेहतर तरीके से गुजर सकते हैं हमारे? देखिए, हमेशा कॉन्फ्लिक्ट से बेहतर यूनिफिकेशन होती है। एग्जैक्टली। एक पेज पे होना तो बहुत अच्छा होता है, इसके बजाय कि जब आप कहते हैं ना कि एक पेज पे नहीं है, तो उसका मतलब होता है देयर इज़ सम कॉन्फ्लिक्ट। ठीक है, तो कॉन्फ्लिक्ट डेफिनेटली नुकसानदेह होता है। एक पेज के ऊपर होना उसका मतलब है हार्मोनिक है, हार्मोनी है, और उसमें चीज़ें यूनिफाइड हो जाती हैं, मल्टीप्लाई हो जाती हैं, एम्पलीफाई हो जाते हैं, सिग्नल्स डबल हो जाते हैं, तो डेफिनेटली फ़र्क पड़ता है। लेकिन बात यह है कि कुछ जगहों पे नज़रियाती फ़र्क होते हैं। वो नज़रियाती फ़र्क जो हैं वो मिसमैच होते हैं, और वो चाहें भी आप कि उन दो चीज़ों के दरमियान जो है आप हार्मोनाइजेशन क्रिएट करना चाहें, उनको एक पेज पे लाना चाहें, वो नहीं आ सकते। ठीक है, यही हाल हुआ कि पाकिस्तान ने आज़ादी का ऐलान किया इस बरसग़ीर के लोगों ने, कि उनकी इंडिया के जो हिंदू लोग थे या जो मकामी लोग थे, उनके साथ उन्हें आइडिया हो गया था कि इनके साथ जो मर्ज़ी कर लें, हम हार्मोनाइज़ नहीं हो सकते, हम यूनिफाइड नहीं हो सकते, हम एक पेज पे नहीं आ सकते। तो यहाँ पर भी यही है कि जमात इस्लामी का एक नज़रिया है, PTI का एक नज़रिया है, नवाज़ लीग का अपना नज़रिया है, सिंध गवर्नमेंट का अपना नज़रिया है। अब बहुत सारे लोगों का नज़रिया है कि खाओ पियो और फुटो, ठीक है, लुटो और फुटो जैसे बताते हैं। कुछ का नज़रिया है कि बस ठीक है, जैसे तैसे बस गवर्नमेंट में रहो, ठीक है, थोड़ा बहुत दे भी दो और ख़ुद एंजॉय करो, ठीक है। कुछ है जो नेक नीयत भी हैं, कोशिशें, लेकिन वो गवर्नमेंट में नहीं आ पाते, ठीक है। जमात इस्लामी के मुनव्वर हसन साहब की डेथ हुई, तो वो 80 गज के घर में रहते थे। वो 80 गज का घर भी उनकी बीवी को तरके में मिला था अपने वालिद के साथ। तो ऐसे भी लोग हैं जो गवर्नमेंट में भी रहे हैं और मिनिस्टर्स भी रहे हैं, लेकिन ये हाल है। तो ये इस तरह की जब तक ये एक पेज पे आना भी चाहें तो सिंध गवर्नमेंट और PTI नहीं आ सकते। दोनों के दरमियान जो है बहुत ज़्यादा आइडियोलॉजिकल डिफरेंस है, नज़रियाती फ़र्क है। तो यही कहना चाहेंगे आप इस बारे में। अच्छा, एक आखिरी सवाल मैं करूँगी आपसे कि जैसे आपको पता है कि हाल ही में PDM ने कराची में जो है वो अपना फर्स्ट पावर शो किया था, जिसमें पीपल्स पार्टी उनके साथ शामिल नहीं थी। आपको लगता है कि PDM ये बताना चाहती है कि पीपल्स पार्टी के बिना भी हम स्ट्रॉन्ग हैं? देखिए, हाँ बिल्कुल बताना चाहती है, और PDM की एक कोशिश है कि कराची को कैप्चर करें, ठीक है। कराची को वो यूटिलाइज़ करना चाहते हैं गवर्नमेंट को गिराने के लिए, PTI गवर्नमेंट को गिराने के। कराची में एक वैक्यूम है इस वक्त। कराची की आवाम गुम अगू की कैफियत में है कि भाई हम किसको वोट दें,
हमने मुत्तहिदा को वोट दिया, आज वो फारिग है, MKM को वोट दिया, वो फारिग है, हम किसको वोट दें? हमने नवाज लीग को वोट दिए, अभी PTI को वोट दिए, किसको दिए? तो ये उस वैक्यूम को PDM के थ्रू, उसमें जो मुख्तलिफ़ कम्युनिटीज़ हैं, फजलुर रहमान की कम्युनिटी यहाँ पे है, शहबाज शरीफ साहब की कम्युनिटी यहाँ पे है, तो वो सबको मिला के कोशिश में है कि शायद यहाँ से लोग अट्रैक्ट हो जाएं, उनके जो ये बयानात हैं और इन चीज़ ये जो पर्क्स दिखा रहे हैं लोगों को, इससे वो अट्रैक्ट हो जाएं और इनको अगर वोट दे दें और उनको यहाँ से सपोर्ट मिल जाए, तो ये फिर एक लॉन्ग मार्च करें और गवर्नमेंट को जो है कहते हैं कि जी वो सुनामी में हम भाग के ले जाएंगे, तो वो कोशिश करें। अच्छा, इसी के साथ बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मेरे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। हमारे साथ मौजूद थे हमारे साथ सीनियर एनालिस्ट SM नदीम साहब, जिन्होंने अपना कीमती वक्त हमें दिया और बड़े अच्छे तरीके से डिफाइन किया किस तरीके से पाकिस्तान चल रहा है और वहाँ की जो लोग हैं वो किस तरफ पाकिस्तान को लेकर जा रहे हैं। बात की हमने सिंध और विफाक पे, अगर एक पेज पर आ जाएँ तो पाकिस्तान बहुत बेहतर तरीके से चल सकता है। हमारे जो अपने मौक़िफ़ हैं, अगर हम उसको दुरुस्त कर लें, बिल्कुल ठीक ठाक कर लें, तो शायद हम एक बेहतर ज़िंदगी गुजार सकें। इसी के साथ अपनी होस्ट फजीहा अब्दुल कादिर को दीजिए इजाज़त, देखते रहिए क्रॉस चेक। OPTV की फखरिया पेशकश दुनिया भर में आबाद पाकिस्तानियों की तरक्की और कामरानी पर मबनी प्रोग्राम, पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए दुनिया भर में पाकिस्तानी मुतहर्रिक और तैयार। दुनिया भर के मुल्कों में पाकिस्तानी का उनकी तरक्की में हिस्सा देखिए। बैनुल अक़वामी मंजर में पाकिस्तानियों का समाजी, सियासी, तिजारती और मजहबी उमूर में भरपूर किरदार। सैंटियागो कैनियन कॉलेज का अहम ऐलान, पाकिस्तानी तालिब इल्मों के लिए खुशखबरी। पाकिस्तान में घर बैठे आला तालीम के ख्वाहिशमंद कंप्यूटर साइंस और बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के तहत 2 साला डिग्री प्रोग्राम पेश करता है। ऑनलाइन पढ़ने वाले तुलबा प्रोग्राम की तकमील के बाद कैलिफोर्निया की नामवर यूनिवर्सिटियों में दाखिले के अहल होंगे। सैंटियागो कैनियन कॉलेज अमेरिका में दाखिलों की जमानत देता है। सैंटियागो कैनियन कॉलेज का खुसूसी प्रोग्राम पाकिस्तान के लिए, आपके ख्वाबों की तामीर, आला मुस्तकबिल की तामीर। आज ही दाखिले के लिए मंदरजा झेल नंबर्स पर राब्ता कीजिए। दुनिया भर में पाकिस्तान की पहचान, हाईएस्ट क्वालिटी पाकिस्तानी मैंगोज इन GTA, यानी पाकिस्तान के बेहतरीन आम अब GTA में है दस्तयाब, वो भी खास होलसेल रेट्स पर। इटोबिको, मिसिसागा और ब्रैम्पटन में 6 मुख्तलिफ स्टोर लोकेशंस। तो एंजॉय करें समर को फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ, रॉयल कार्गो मैंगो टाइम के साथ। मजीद मालूमात के लिए अभी कॉल करें रॉयल कार्गो at 905-566-5665 और विजिट royalcargo.ca। वतन हलाल तंदूरी रेस्टोरेंट लॉस एंजलिस का सरफरिस्त शानदार, वतन से दूर वतन की खुशबू, मजेदार लज्जत से भरपूर मुगलाई खाने, मुमताज पाई के हाथों बने खानों के सब दीवाने। यहाँ मिलते हैं टिक्का, निहारी और कबाब, पाए, पुलाव और नान कबाब। कैटरिंग पार्टी 1 से लेकर 1000 लोगों तक बआसानी। अमेरिका के मुमताज ब्रांड होटलों में खसूसी इंतजामात। अभी राब्ता कीजिए वहीद बाई से। अल वतन हलाल तंदूरी रेस्टोरेंट, वतन से दूर वतन की खुशबू, 310-644-6395। है दोस्त जरा और करीबे रगे जाऊं, चिनाई छड़ींदा यार, चिनाई छड़ींदा यार, वदे अल्लाह वाली तार, वदे मुर्शद वाली तार। मैंने इश्क न जावे कुछ समझ ना आवे, मैंने इश्क न जावे कुछ समझ ना आवे, जब सामने होवे यार
समझना पैंदा ए उस दिन तुम खुशी मनाना, पर सबके संगी हैं। कर एक बार तू एतबार, फिर देख तमाशा यारी का।